अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, व्यूवर्स कैसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फ़रमाए, सेहत तंदुरुस्तगी अता फ़रमाए, आमीन। हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें, हम भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह दुआओं में याद रखते हैं। आज दोस्तों ईद का दूसरा दिन है और टाइम तकरीबन 2:30 बजने वाले हैं, 2:20 हुए हैं। और अभी गाड़ी स्टार्ट की है मैंने। कुछ बाज़ार से कुछ रोटी वगैरह, कुछ सैलेड के लिए कुछ लेने जा रहा हूँ, इसलिए कि आपको पता है कि बकरा ईद है, गोश्त भी है, खाया जाता है तो, लेकिन उसके लिए सैलेड की भी साथ जो है ना बड़ी ज़रूरत होती है, वो खानी चाहिए। खीरा, प्याज और जो भी चीज़ें, बंद गोभी, उसकी सैलेड। तो दोस्तों आज भी अल्हम्दुलिल्लाह लोगों की कुर्बानी जारी है। मैं अभी सुबह भी बाहर निकला था और देखा तो काफ़ी जगह कुर्बानी हो रही है। आज भी होगी और कल भी शाम तक जो है वो कुर्बानी होती रहेगी। कुछ लोगों ने, जैसे ऊँट हैं, ऊँट लिए हुए हैं, वो ज़्यादातर तीसरे दिन कुर्बानी उसकी करते हैं। तो दोस्तों आज काफ़ी देर से सो के उठे हैं, इसलिए कि कल थकावट बहुत ज़्यादा हो गई भी थी, इसलिए कि कसाई भी देर से आया। फिर उसके बाद जो गाय का कुर्बानी का सिलसिला था, जहाँ पे किया हुआ था जिनके साथ, वो रात को तकरीबन 7:30 या 8 बजे जो है ना वो आया। फिर वो डिस्ट्रीब्यूशन करना, उसका वो हिस्से बनाना थैलियों में, और जो भी था सिलसिला वो सब जगह किया। फिर उसके बाद भाई के घर से जाना था खाने का, उन्होंने बुलाया हुआ था डिनर के लिए, ईद वाले दिन का स्पेशली जो मिलना और गैदरिंग होती है, उधर गए हैं। फिर रास्ते में भी 1-2 जगह जाके गोश्त देना था रिलेटिव्स के, वो भी दिया। और वहाँ से आते आते तकरीबन रात के 11:30 या 11:45 बज गए थे। तो ऐसे हुआ था, अभी भी है जैसे किसी ने पकड़ के जो है ना जिस्म पे हथौड़े मारे हुए हैं, इसलिए कि वो कुर्बानी की। उसके बाद सफाई वगैरह, इसलिए कि खून होता है, फ़र्श वो भी मैंने खुद ही धोया सारा कुछ पानी से। और काफ़ी उसकी वजह से थकावट अभी ऐसे है जैसे अंग अंग दुख रहा है। वही सही मिसाल है कि अंग अंग जो है ना वो दुख रहा है। मैंने कोई इसकी खैर मेडिसिन नहीं खाई है, जिसकी वजह से मैं अवॉइड कर रहा था मैं मेडिसिन से, इसलिए कि थकावट है। मैंने कहा और कोई तबीयत ज़्यादा बिगड़ ना जाए, जो नॉर्मल अपनी मेडिसिन है वही ली है। तो अभी चलते हैं और कुछ खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं, इसलिए कि सुबह नाश्ता भी सिर्फ चाय या एक आध स्लाइस मैं लेता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। और भूख काफ़ी लगी भी है, और चलते हैं और लेकर आते हैं इंशाल्लाह। आप सबको एक दफ़ा फिर बहुत बहुत ईद मुबारक। निकला हुआ था ज़रा, मैंने कहा नज़ारे भी करते हैं कुर्बानी के, लेकिन एक चीज़ माशाल्लाह बड़ी अच्छी नज़र आई है कि सफाई का इंतज़ाम बड़ा अच्छा किया हुआ है। जगह जगह जो भी कुर्बानी का वो है, उसकी वेस्टेज कहें या अलाइशें होती हैं, वो साथ साथ वो उठा भी रहे हैं, और उसकी साथ साथ सफाई भी हो रही है, धुल भी रहा है जगह जगह से। और सफाई का माहौल जो है ना बहुत अच्छा किया हुआ है। इस दफ़ा सब लोग ही तारीफ़ कर रहे हैं कि प्याज भी सस्ता है, टमाटर भी, जो लाजमी लवाजमात होते हैं खाना पकाने के, वो काफ़ी सस्ते हुए हैं। लेकिन अभी मैंने सिर्फ लीमू लेना था। लीमू को ये समझ लें कि 1200 रुपये किलो है लीमू, 1200 रुपये से भी ज़्यादा। मैंने को 3-4 लीमू लेने थे, इसलिए कि हमारे को इतना इस्तेमाल नहीं होता, सिर्फ 4 लीमू लिए हैं, ज़रा थोड़ा सा टेस्ट के लिए। ये समझें कि 150 या 200 के 4 लीमू आए, 50 रुपये का एक लीमू मिल रहा है। और वो लीमू भी ऐसा होता है कि उसमें पूरी जान लगाएं तो थोड़ा सा रस निकलता है, बस वो नाम का तो लीमू होता है।
لیکن اس میں رس نظر نہیں آ رہا ہوتا. بہت ہی مشکل سے کچھ ایک آدھ دو قطرے جو ہیں وہ رس کے نکل آتے ہیں. بہرحال اللہ خیر کرے گا. جو چیزیں لینی تھیں وہ لے لی ہیں. یہ تھوڑا سا بس سامان لینا تھا، یہ لے لیا ہے. اور اب گھر چلتے ہیں، اس لیے کہ گرمی کافی ہے. اس وقت میرے گاڑی کے میٹر پہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ جو بھی ہے وہ شو کر رہا ہے، اور فیل لائک 40 ہے. میں نے ابھی چیک کیا، اور تپش کافی ہے. اور کو پتہ ہے گوشت لوگ کھا رہے ہیں، گوشت کا سارا سلسلہ چل رہا ہے عید پہ. تو دھوپ سے بچنا بھی بہت ضروری ہے. چلتے ہیں ابھی گھر اور لنچ کرتے ہیں. ٹائم کافی ہو رہا ہے، 3 بجنے والے ہیں. تھوڑا بہت لنچ کرتے ہیں اور پھر گھر پہ ہی بیٹھیں گے. کہیں ہمارا کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہوتا کہیں آنے جانے کا، نہ اتنے کوئی یہاں پہ شہر میں ہمارے ریلیٹیو ہیں. میرے جتنے بھی بھائی بہن سارے، ان سے فون پہ بات ہو گئی. وہ آلموسٹ سارے ہی اسلام آباد میں ہوتے ہیں، سوائے میرے. میں تو خیر بچپن سے کراچی میں ہوں. آلموسٹ مجھے تقریباً 50 ایئرس پلس ہو گئے ہیں کراچی میں. اور باقی سب پہلے کچھ حافظ آباد میں ہوتے تھے. اب وہ بھی سارے جو ہیں اسلام آباد چلے گئے ہیں. میرا جو سسرال کہیں، میرے ساس اور سسر صرف وہ حافظ آباد میں ہوتے ہیں. باقی جو میرے 2 برادر ان لا ہیں وہ کراچی میں ہیں. باقی سب پنجاب یا اسلام آباد اور اس سائڈ پہ ہیں. تو اس لیے زیادہ ٹائم پھر گھر پہ گزرتا ہے. بس یہ کہ دوستوں کے ساتھ ملاقات ہو جاتی ہے، جو بچپن کے 50 سال کے دوست ہیں، دوستیاں ہیں جن سے ملاقات، تو ان سے ملاقات ہو جاتی ہے. ان سے بھی فون پہ ابھی رابطہ ہوا. سب اپنے اپنے گھروں میں مصروف ہیں، قربانی میں یا اپنے رشتہ داروں میں آنے جانے کے. تو انشاءاللہ ان سے ایک آدھ دن میں سب سے ملاقات کریں گے.
جی السلام علیکم دوستوں، گڈ مارننگ۔ رات کو میں اپنے بلاگ کا اینڈ نہیں کر سکا تھا، بس ٹی وی چل رہا تھا، موبائل ہاتھ میں تھا اور مجھے نہیں پتا میں کب سو گیا ہوں۔ رات کو پھر بہت دیر سے آنکھ کھلی اور میں آ کے اپنے بستر پہ لیٹا ہوں، ٹی وی بھی چل رہا تھا اور لائٹیں جل رہی تھیں اور میں سو گیا ہوا تھا، اس لیے کہ تھکاوٹ اور جسم میں پین یعنی کہ دکھ بہت رہا تھا تھکاوٹ کی وجہ سے۔ تو بس ابھی صبح اٹھے ہیں، ابھی منہ ہاتھ دھوتے ہیں، ناشتہ کرتے ہیں اور دن کا آغاز کرتے ہیں۔ ٹائم تو خیر کافی ہو گیا ہوا ہے، اس وقت تقریباً 10:30 بج رہے ہیں۔ تو بس رات کو ایسے بس بیٹھے بیٹھے نیند آ گئی۔ صبح اللہ کا شکر ہے نماز پڑھی ہے فجر کی اور میں پھر سو گیا تھا، اس لیے کہ نیند بہت آ رہی تھی، کیونکہ کچھ میں نے میڈیسن لی تھی پین کلر، تو جس کی وجہ سے نیند کافی آتی ہے۔ تو دوستو اس بلاگ کا اینڈ کرتے ہیں۔ عید کا دوسرا دن تھا، بس ابھی رات کو اچانک دوست آ گئے، انہوں نے باہر بلایا اور میں جس طرح بیٹھا ہوا تھا اسی طرح چلا گیا۔ میں کہہ رہے ہاں انہوں نے کوئی گوشت دینا تھا، کہیں پہ بانٹنا تھا، تو وہ بیٹھ گئے، وہ کافی دور ناظم آباد اور ادھر ادھر انہوں نے جانا تھا، تو بس بیٹھے رہے کچھ راستے وہاں پہ، کچھ کھایا پیا ایسے تھوڑا سا لائٹ سا، اور گھومتے پھرتے پھر گھر واپس، لیکن 11:30-12 بج گئے تھے واپس آتے ہوئے۔ تو میں نے بس ایسے چھوٹی سی ویڈیوز یا وہ کلپس میں نے ریکارڈ کیے تھے جہاں پہ گئے ہوئے تھے، اس لیے کہ باتیں تو ہماری آپس کی ہو رہی تھی، وہ میں نے سائلنٹ کر دی ہیں، وہ میں مناسب نہیں سمجھتا کہ وہ سنائی جائے یا کوئی بات ایسی ہو، مذاق مستی دوستوں میں آپس میں چلتی رہتی ہے، تو یہ سلسلہ تھا۔ تو دوستو اس بلاگ کا اینڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہمارے تمام معاملات میں آسانیاں کرے، رزق میں برکت عطا فرمائے، صحت تندرستگی عطا فرمائے، آمین۔ اور دوستو محمد حمزہ کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات بلند فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ تو انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ بلاگ میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔